یہ دور، یہ وقت، یہ ایام بالتحدید جو پوری دنیا میں وبا پھیلی ہوئی ہے، تو خوف کی ضرورت نہیں ہے، ہاں احتیاط کی ضرورت ہے۔ احتیاط ضرور کریں، جو احتیاط مستند طبی ادارے دنیا کے مستند ڈاکٹر حضرات کہہ رہے ہیں۔ غیر مستند باتوں پہ بہت زیادہ دھیان نہ دیں، بلکہ بالکل دھیان نہ دیں، مستند باتوں پہ دھیان دیں، احتیاط کریں، لیکن ہمت نہ ہاریں، خدا پر بھروسہ رکھیں۔ موت جب تک اذن الہی نہیں ہوتا نہیں آ سکتی، اور اگر اذن الہی ہوگا تو کوئی کسی کتنی ہی محفوظ جگہ پر ہو، موت اس تک پہنچ جائے گی، یا وہ موت تک پہنچ جائے گا۔ موت کا خوف نہ کریں، ہاں حق سبحانہ وتعالی کی نافرمانی کا خوف کریں، تقوی اختیار کریں، استغفار کریں اور درود پڑھیں زیادہ سے زیادہ۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد، اور استغفر اللہ ربی و اسألہ التوبہ۔ اب درمیان میں یہ باتیں آ رہی ہیں تو عرض کر دوں کہ سورہ مبارکہ انا انزلناہ بھی آج کل کثرت سے تلاوت کریں، سورہ مبارکہ یاسین یوں بھی روز پڑھنی چاہیے، زرہ کے طور پر مومن کے کام آتی ہے، زرہ کی طرح۔ لیکن اگر فرصت کم ہے، حالانکہ آج کل تو کوئی نہیں کہہ سکتا کہ فرصت کم ہے، لوگ گھروں پر ہیں، خوب قرآن کی تلاوت کر سکتے ہیں، آپ اس فرصت کو غنیمت سمجھیں، ذکر الہی میں ڈوب جائیں، توسل کریں وجودات معصومین علیہم الصلاۃ والسلام سے، ذوات مقدسہ سے، توسل کریں قرآن مجید سے، توسل کریں نماز سے، پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت، ائمہ اطہار کی شفاعت، اور سب سے زیادہ جس شفاعت کا تذکرہ خود پیغمبر نے مؤثر سے مؤثر تر انداز میں فرمایا ہے، وہ حضرت امام حسین ابو عبداللہ الحسین علیہ السلام کی شفاعت ہے۔ وہ حق شفاعت جو اللہ سبحانہ وتعالی نے امام حسین کی قربانیوں کے مقابلے میں امام حسین کو عطا فرمایا ہے، یہ سب شفاعتیں نصیب ہو سکتی ہیں اور ہوں گی انشاءاللہ، لیکن کب؟ جب انسان اس دائرے تک پہنچا دے اپنے آپ کو جہاں تک معصوم نے خود حد مقرر کر دی ہے کہ جو اس حد تک آ گیا ہماری شفاعت کا مستحق ہوگا۔ اب یہاں پر ایک فقرہ بہت لرزتے ہوئے دل سے کہہ رہا ہوں، عموماً لوگ غفلتوں میں ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص نماز کو سبک گردانتا ہے وہ حوض کوثر پر میرے پاس نہیں آئے گا۔ اللہ اکبر، جو شخص نماز کو سبک گردانتا ہے حوض کوثر تک پہنچے گا ہی نہیں، حضور کے سامنے پیش نہیں کیا جائے گا، تو پھر شفاعت کیسے نصیب ہوگی؟ کوشش کیجئے کہ ان ایام میں نمازیں ادا ہوں پابندی سے، ذکر حق ہو، تلاوت قرآن مجید ہو، سورہ یاسین پڑھیں، اور قلب سورہ یاسین، خود سورہ یاسین قلب قرآن ہے، اور قلب سورہ یاسین اس کی وہ آیت ہے جو اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے سلامتی کا پیغام ہے، سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم۔
ये आयत कसरत से पढ़ें, मुमकिन है तो 135 मरतबा पढ़ें। अगर खुदा न खास्ता कोई किसी बीमारी में मुब्तला है तो 135 मरतबा पढ़ लें अव्वल व आखिर सलावात के साथ, और पूरी मुकम्मल सूरह यासीन पढ़ें, सूरह नाज़ुलना पढ़ें। एक दुआ मैंने किसी साहब को ज़ाती तौर पर बताई थी किसी ख़ास मसले में, अब आजकल वो दुआ जो है वो बहुत ज़्यादा एक दूसरे तक पैगाम के तौर पर भेजी जा रही है। वो एक ख़ास मसले में दुआ, तो खैर दुआ होती है, आप पढ़ें कोई बात नहीं है, लेकिन वो एक ख़ास मसले से मुतालिक थी। ये चीज़ें जो हैं, इस्तिग़फ़ार कसरत से, सलावात मुहम्मद वाले मुहम्मद पर कसरत से, सूरह क़द्र यानी सूरह नाज़लना की तिलावत कसरत से, सूरह यासीन और उसकी आयत सलामुन क़ौलम मिन रब्बिर रहीम, ये चीज़ें आजकल कसरत से तिलावत फरमाएं। लेकिन दिलो जान से, ज़ाहिर से बातिन तक इस्तिग़फ़ार कर,